سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و سلم. آج ہم نے کرنا ہے حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری آپ کا لکھا ہوا کلام ہمیں آج تیار کرنا ہے. یقیناً آپ سب کو آتا ہوگا تو محبت کے ساتھ آج کوئی خاموش نہ رہے, ٹھیک ہے؟ آپ کے دو تین دن رہ گئے تو اب آپ نے سستی نہیں کرنی, ٹھیک ہے؟ یہ کلام کے آسان ہے اور منظور نظر بھی ہے, ٹھیک ہے؟ تک لے دا
सुबह पढ़ो तू कभी होता ताहिर तेरे फकीर